یہ جو گائیڈنس ہے مادی اعتبار سے یہ گائیڈنس غیر مسلم بھی زیادہ اچھی طرح سے کر سکتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں غیر مسلموں کی گائیڈنس کو قبول بھی کیا ہے، اس کی حدیث میں مثال ملتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمل سے صحابہ کو منع کیا، اس میں صحت کو نقصان ہو رہا تھا، پھر فرمایا اہل فارس کرتے ہیں لہذا تم بھی کرو، ان کے نقصان نہیں ہو رہا تو ہمیں کیوں ہوگا، وہ لوگ دنیا میں زیادہ ہم سے آگے ہیں. دوسری ہمیں گائیڈنس چاہیے روحانی اعتبار سے. کس اعتبار سے بھائی؟ روحانی اعتبار. روحانی اعتبار سے آپ کو گائیڈ کرتی ہے آپ کی کھوپڑی. کون گائیڈ کرتا ہے بولو بھائی؟ کھوپڑی. عقل کو ہم پیار سے کھوپڑی کہتے ہیں، کیونکہ عقل کہنے میں وہ مزہ نہیں ہے جو کھوپڑی میں، لفظ میں مزہ ہے نا، جس لفظ میں مزہ آ رہا ہے وہ تو بولے نا آدمی. عقل کا لفظ تھوڑا گاڑھا ہو جاتا ہے نا، عقل لوگ کہتے ہیں نا بھائی تیرے کھوپڑی ہے کہ نہیں ہے. روحانی اعتبار سے گائیڈ کون کرتا ہے ہمیں؟